یہ تماش کرو لایا کیا کیوں پھر ملنے گئے پتر وہ پرائم منسٹر است وچ گورنر سمکھان حالات کی کرنے کو اگر بیاک سمکھے پرائم منسٹر است تم کر کو نہ اگر یہ سمکھن تاس چن تاس جا اس کو سن پہ ان جی ال بوز گس یہ کو سن کو ال بوز گس اگست قبرستان چ واترا دنیا ایک روک ہے ترقی کران خوشحالی کن پکان أمس كاشنس كازية غول پتاي جيل پتاي قبرستان پتاي الله تعالى خيطن سانن بچن سوات ينسل تون مستقبل درقشان كسي تابناك بني اور اپنی پارٹی هاي سوات توكن پکنا ان شاء الله اپنی پارٹی ونك هاي مسا سمكاي پرائم منسترس اي سمكاي پرائم منسترس تہندی خاطر اور ان میں ونو کیا کور تیت ان سے پوچھے یہ وہ کئی زوری زائی دوئی ونی کیا کہیں ان پرائم منسٹر سمکھ رکھا سمکھا یہی پوچھو ان سے لایا کیا التا بکاری ملا آپ کے لئے تحفظ لایا آپ کی نوکریوں کا تحفظ لایا آپ کی زمینوں کا تحفظ لایا فاروق عبداللہ محبوبہ ان سے پوچھو دون ونی نہیں تو یہ تھی یہ تماش کرو لایا کیا کیوں پھر ملنے گئے پتر وہ پرائم منسٹر است وچ گورنر سمکھان حالات کی کرنے کو اگر بیاک سمکھے پرائم منسٹر است تم کر کو نہ اگر یہ سمکھن تس چن تس جائے